बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलकुल मौत। रिवायत में है कि मलकुल मौत का नाम इज़राइल है। हकीकत में किसी सही हदीस में मलकुल मौत का नाम नहीं आया। मुजाहिद कहते हैं मलकुल मौत के लिए ज़मीन एक थाल की मानित बना दी गई है। वो इसमें से जहाँ से चाहे पकड़ सकता है। उसके कुछ मददगार हैं जो नफूस को पकड़ते हैं, फिर उनमें से उन्हें कब्ज़ कर लेते हैं। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है, फरमाते हैं मलकुल मौत के पास एक मखसूस किस्म की बर्छी है जिसका एक हिस्सा मशरिक में है और एक हिस्सा मगरिब में है, जिससे वो ज़िंदगी की रग काट देता है। और उनकी इस जिम्मेदारी का सबब हमें इस रिवायत से मालूम होता है जो कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान की। आप फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला ने इरादा फरमाया कि वो आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक फरमाए तो अल्लाह ताला ने हामिलीन अर्श में से एक फरिश्ते को भेजा कि वो ज़मीन से मट्टी लेकर आए। जब वो फरिश्ता नीचे उतरा ताकि मट्टी हासिल कर सके, ज़मीन ने उससे कहा, मैं तुझे उस ज़ात का वास्ता देती हूँ जिसने तुझे हुक्म देकर भेजा है कि आज मुझसे कोई चीज़ ना लेना जो कल आग का हिस्सा बने। तो फरिश्ते ने मान लिया और ज़मीन से मट्टी ना ली। जब वो अपने रब के पास वापस पहुंचा तो अल्लाह ताला ने उससे पूछा, तुझे मेरा हुक्म बजा लाने से किस चीज़ ने बाज रखा? फरिश्ते ने अर्ज़ की, ए परवरदिगार, ज़मीन ने मुझे तेरा वास्ता दिया और मैंने मुनासिब न समझा कि मुझे कोई तेरा वास्ता दे और मैं उसे रद्द कर दूं। अल्लाह ताला ने एक और फरिश्ता भेजा, उसने भी इसी तरह कहा, हत्ता कि बारी बारी तमाम फरिश्तों को भेजा। आखिरकार अल्लाह ताला ने मलकुल मौत को भेजा तो ज़मीन ने उसे भी उसी तरह कहा। मलकुल मौत ने कहा, जिस ज़ात ने मुझे भेजा है वो तुझसे ज़्यादा अताअत की मुस्तहिक है। फिर मलकुल मौत ज़मीन से हर किस्म की पाक भी और खबीस भी मट्टी ले गई। बस वो गूंधी हुई मट्टी बन गई और उससे आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। मलकुल मौत और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम वो नबी मुकर्रम हैं जिनसे अल्लाह ताला ने गुफ्तगू फरमाई, अपने दस्ते मुबारक से उनकी तख्लीक फरमाई और अपने मलाइका को हुक्म फरमाया कि वो आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें और आप में अपनी रूह फूंकी और आपको तमाम इंसानों का बाप बनाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मलकुल मौत के बारे में जानते रहे, यहाँ तक कि आपने अपने रब से अर्ज़ की कि वो इन्हें मलकुल मौत की ज़ियारत कराएं। हज़रत अकरमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बाद सहीफ़ों में पढ़ा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे रब, मुझे मलकुल मौत दिखला दे ताकि मैं उनको देख सकूं। अल्लाह ताला ने आपकी तरफ वही फरमाई कि मलकुल मौत की ऐसी सिफात हैं कि तुम उनकी तरफ देख नहीं सकते, अलबत्ता मैं उसे तुम्हारे पास इस सूरत में भेजूंगा जिसमें वो बरगुज़ीदा अंबिया के पास आता है। तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा। उसके बाद आपके पास मलकुल मौत एक मेंढे की सूरत में आए और उनके 4000 पर फैले हुए थे। उनमें से एक पर ऐसा था जो ज़मीन और आसमान को तजावुज़ कर गया था और एक पर ऐसा था जो तमाम ज़मीनों को तजावुज़ कर गया था और एक पर मशरिकी किनारे से भी परे था और एक पर मगरबी किनारे की हद अबूर कर गया था। और उसके सामने ज़मीन थी जिस पर पहाड़ भी थे, मैदान भी, समंदर भी थे और जिन्नो इंस भी, और चौपाए भी थे और समंदर उसको घेरे हुए थे। उसके ऊपर उसके सीने में ऐसी फिजाएं थीं जैसे ज़मीन के सहरा में गंदम का दाना हो। उसकी आंखें थीं
جو وہاں ہی کھلتی تھیں جہاں ان کے کھلنے کا مقام ہوتا ہے، اور اس کے پر تھے جو وہاں ہی پھیلتے جہاں پھیلانے کا مقام ہوتا، اور کچھ پر بشارت کے تھے جو صرف برگزیدہ اور پسندیدہ بندوں کے لیے بچھائے جاتے، اور کچھ پر کفار کے لیے مخصوص تھے جن میں سیخیں، میخیں اور کینچیاں تھیں۔ پس آدم علیہ السلام نے دیکھا تو آپ پر بے ہوشی طاری ہو گئی اور آپ 7 دن تک بے ہوش رہے۔ پھر آپ کو افاقہ ہوا اور آپ کی رگوں میں زعفران تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور ملک الموت کے درمیان 2 دفعہ ملاقات ہوئی۔ پہلی ملاقات اس وقت ہوئی جب حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 960 سال ہوئی۔ دوسری ملاقات اس وقت ہوئی جب حضرت آدم علیہ السلام کی عمر مبارک 1000 سال تھی، جس میں حضرت آدم علیہ السلام کی روح مبارک قبض کی گئی۔ حضرت آدم علیہ السلام کو بتایا گیا کہ ان کی عمر مبارک 1000 سال ہے، اور آپ اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں پہلی ہستی ہیں جن کو اپنی عمر کے بارے میں بتایا گیا جبکہ آپ زندہ تھے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی اولاد کو دیکھا تو آپ نے ایک ایسے شخص کو دیکھا جو آپ کی اولاد میں سے سب سے زیادہ نور اور روشنی والا تھا۔ آپ نے پوچھا یہ کون ہے؟ آپ کو بتایا گیا یہ داؤد علیہ السلام ہے۔ آپ نے پوچھا ان کی عمر کتنی ہے؟ آپ کو بتایا گیا ان کی عمر مبارک 60 سال ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ملک الموت سے کیا مطالبہ کیا؟ اس کا جواب ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، ان میں اپنی روح پھونکی تو آپ علیہ السلام کو چھینک آئی، تو آپ نے فرمایا الحمدللہ۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کے اذن سے اس کی حمد بیان کی۔ آپ کے رب نے آپ کو فرمایا یرحمک اللہ یا آدم، اے آدم اللہ آپ پر رحم کرے۔ ان ملائکہ کی طرف جاؤ، اس گروہ کی طرف جو بیٹھا ہوا ہے، اور کہو السلام علیکم۔ فرشتوں نے کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام واپس اپنے رب کی طرف لوٹے تو آپ کے رب نے فرمایا یہ آپ کا سلام ہے اور آپ کی اولاد کا آپس میں سلام ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ سے فرمایا جبکہ رب کریم کے دونوں ہاتھ مبارک بند تھے، جو چاہتے ہو وہ ہاتھ اختیار کر لو۔ آپ نے عرض کی میں اپنے رب کا دایاں ہاتھ اختیار کرتا ہوں جو کہ برکت والا اور مبارک ہاتھ ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہاتھ مبارک کھولا تو اس میں حضرت آدم علیہ السلام اور آپ کی اولاد تھی۔ آدم علیہ السلام نے عرض کی یہ کون لوگ ہیں اے میرے پروردگار؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ آپ کی اولاد ہے۔ پھر ہر انسان کی آپ کے سامنے عمر لکھ دی گئی۔ اس وقت ان میں سے ایک ایسا شخص تھا جو سب سے روشن چہرے والا تھا۔ آپ نے فرمایا اے میرے رب یہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ آپ کا بیٹا داؤد علیہ السلام ہے اور اس کی عمر 60 سال لکھ دی گئی ہے۔ آپ نے عرض کی اے رب کریم ان کی عمر میں اضافہ فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ عمر میں نے لکھ دی ہے۔ آپ نے عرض کی اے میرے رب میں اپنی عمر کے 40 سال ان کو دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے آدم تم یہ کر رہے ہو؟ پھر حضرت آدم علیہ السلام جتنا اللہ تعالیٰ نے چاہا جنت میں رہے، پھر آپ کو جنت سے نیچے بھیجا گیا۔ آدم علیہ السلام اپنی عمر گنتے رہے حتیٰ کہ آپ کے پاس ملک الموت آ گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اس سے کہا تم نے جلدی کر دی ہے، میری عمر 1000 سال ہے۔ فرشتے نے کہا ہاں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ نے اپنی عمر میں سے 40 سال اپنے بیٹے داؤد علیہ السلام کو دیے تھے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے انکار فرما دیا، بس آپ کی اولاد کو بھی انکار کی عادت پڑ گئی اور حضرت آدم علیہ السلام کو نسیان لاحق ہوا تو آپ کی اولاد میں بھی نسیان عام ہو گیا۔
اس دن سے کتابت اور گواہی کا حکم دیا گیا، اور حضرت آدم علیہ السلام نے ملک الموت کے بتانے کے باوجود جو انکار کیا تھا وہ نسیان تھا۔ جس طرح حدیث میں ہے، انکار اور تکذیب نہیں تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام کی رحلت ہوئی تو آپ کی عمر مبارک 1000 سال تھی۔ آپ نے اپنے بیٹے اور پوتے کو دیکھا، اور آپ پورے 1000 سال بعد بغیر کسی کمی کے عالم برزخ کی طرف تشریف لے گئے۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔